سلوات پڑھیں حضرات. آؤ اے مومنو ہم کرتے ہیں کچھ پیار کی بات. آؤ اے مومنو ہم کرتے ہیں کچھ پیار کی بات, یعنی اللہ ہو نبی ہے در کرار کی بات, یعنی اللہ ہو نبی ہے در کرار کی بات. آؤ اے مومنو آؤ اے مومنو ہم کرتے ہیں کچھ پیار کی بات, یعنی اللہ ہو نبی ہے در کرار کی بات. اور یہ شعر دیکھیں حضرات بطور خاص, بات کعبے کی کیا جب تو بہت جھوم اٹھے, بات کعبے کی کیا جب تو بہت جھوم اٹھے, شیخ ناراض ہوئے جیسے کی دیوار کی بات, شیخ ناراض بات کعبے کیا جب تو بہت جھوم اٹھے, شیخ ناراض ہوئے جیسے کی دیوار کی بات, شیخ ناراض ہوئے جیسے کی دیوار کی بات. بات جو عاشق حیدر کی کسی نے بھی کہی, بات جو عاشق حیدر کی کسی نے بھی کہی, آ گئی لب پا میرے میس میں تمار کی بات, آ گئی لب پا میرے میس میں تمار کی بات. صلوات پڑھیں حضرات. آ گئی لب پا میرے میس میں تمار کی بات, اپنی بہنوں کو جو پردہ نہیں سکھلاتے ہیں, اپنی بہنوں کو جو اپنی بہنوں کو جو پردہ نہیں سکھلاتے ہیں, ان سے کہہ دو کریں ہر غز نالمدار کی بات, ان سے کہہ دو اپنی بہنوں کو جو پردہ نہیں سکھلاتے ہیں, ان سے کہہ دو کریں ہرگز نالمدار کی بات, ان سے کہہ دو کریں
ہرگز نالمدار کی بات اپنی بہنوں کو جو پردہ نہیں سکھلاتے ہیں ان سے کہہ دو کریں ہرگز نالمدار کی بات ان سے کہہ دو کریں. اور یہ شعر خاص طور سے سماعت فرمائے حضرات. مصطفیٰ فاطمہ حسنین و علی ہیں موجود. مصطفیٰ فاطمہ حسنین و علی ہیں موجود. فرش پر بیٹھ کے نہ کیجیے بیکار کی بات فرش پر بیٹھ کے مصطفیٰ فاطمہ حسنین و علی ہیں موجود. فرش پر بیٹھ کے نہ کیجیے بیکار کی بات فرش پر بیٹھ کے. حضرت یہ شعر شہید قاسم سلیمانی کی آواز پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیں گے. کیوں پسینہ تیری پیشانی پہ آتا ہے ٹرام. کیوں پسینہ تیری پیشانی پہ آتا ہے ٹرام. ہم نے تو کی ہے فقط قاسم سردار کی بات ہم نے تو کی ہے فقط قاسم سردار کی بات. آخری شعر سماعت فرمائیں حضرات. اپنا اپنا یہ مقدر ہے اور اپنا ہے نصیب. اپنا اپنا یہ مقدر ہے اور اپنا ہے نصیب. اپنا اپنا یہ مقدر ہے اور اپنا ہے نصیب. ہم کریں پاچ کی اور شیخ کریں چار کی بات ہم کریں پاچ کی. اپنا اپنا یہ مقدر ہے اور اپنا ہے نصیب. ہم کریں پاچ کی اور شیخ کریں چار کی بات ہم کریں پاچ کی. مقطع سماعت فرمائیں حضرات بطور خاص. دولت عشق علی پاس ہے جب زین میرے. دولت عشق علی پاس ہے جب زین میرے. دولت عشق علی پاس ہے جب زین میرے. مجھ سے دنیا نہ کرے درہم و دینار کی بات
مجھسے دنیا. یہ تھے جناب زین صاحب, ہمیں جناب معصوم